اسسٹنٹ کمشنر سٹی سیمل مشتاق کی سربراہی میں غیر قانونی مویشی سیل پوائنٹس کے خلاف کریک ڈاؤن۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی سیمل مشتاق کی سربراہی میں کارپوریشن عملہ کی کارروائی، 6 افراد گرفتار، 70,000 روپے جرمانہ، استغاثہ متعلقہ تھانے میں جمع۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی سیمل مشتاق کا کہنا تھا کہ کارروائی کے باوجود باز نہ آنے والے افراد کے جانور ضبط کر لیے جائیں گے۔ شہر میں مسلسل سرویلنس کے لیے ٹیمیں تشکیل دی جا چکی ہیں۔ شہر یا مضافات میں کوئی غیر قانونی سیل پوائنٹ برداشت نہیں۔